अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद अहमद और आज मैं आपको 12वीं जमात की पहली किताब गुलस्तान अदब के पहले मुख्तसर अफसाने जिसका नाम है लम्हे के बारे में बताऊंगा। इससे पहले कि हम ये वीडियो शुरू करें, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे चैनल पर आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो। लम्हे, इसे लिखा है बलवंत सिंह ने और इसके ज़रिए बलवंत सिंह ने ये पैगाम देने की कोशिश की है कि एक लम्हा इंसान की ज़िंदगी को किस तरह मुकम्मल तौर पर बदल सकता है। वो एक लम्हा किसी के लिए खुशी का मौका भी हो सकता है, वहीं वो किसी दूसरे के लिए गम का बाइस भी बन सकता है। इस मुख्तसर अफसाने के अंदर दो अहम किरदार हैं, जिसमें से पहला किरदार एक का है जिसका नाम उमाकांत है, जो हिंदू है और वो नौजवान है, और दूसरा किरदार है एक मुसलमान औरत जिसका नाम है सुल्ताना और वो दो बच्चों की माँ है। ये किस्सा कुछ इस तरह शुरू होता है कि सबसे पहले उमाकांत अपना तारुफ खुद ही कराता है और बताता है कि वैसे तो वो अपने दोस्तों की बहुत कदर करता है, मगर कभी कभी उसका जी चाहता है कि उसको उसके दोस्तों की सूरत भी दिखाई ना दे, और वैसे तो उसके दोस्तों की तादाद बहुत कम है, इसलिए उसको दिन भी मुयस्सर आ जाते हैं। और ये किस्सा उन्हीं में से एक दिन का है। उमाकांत एक लाभ वाली और बेकार नौजवान है, उसके घर वाले उसकी बेकारी से परेशान हैं। उसकी अभी शादी नहीं हुई है, इसलिए उस पर एक रोमानियत तसल्लुत रहती है। बस स्टैंड पर पहुंचकर उमाकांत पाता है कि वहां पर कनाट प्रेस जाने वाली बस तैयार खड़ी है। वो उस बस में चढ़ जाता है और सबसे पहले वो लड़कियों और औरतों का जायज़ा लेता है। उस बस के अंदर 3 लड़कियां और 2 औरतें होती हैं। उन तीनों लड़कियों में से कोई भी लड़की उसकी पसंद पर खरी नहीं उतरती। दूसरी औरत की तरफ देखता है तो वो उसको आया की तरह पाता है और एक औरत उसकी जानी पीठ मोड़े बैठी होती है। वो कम से कम 2 बच्चों की माँ होती है, एक लड़का और एक लड़की बराबर में होती है और बच्चा उसके शाने पर बैठा होता है। उमाकांत सोचता है कि 20-25 मिनट का ये सफ़र यूं ही कट जाएगा और दिल बहलाने की कोई भी हसीन सूरत नज़र नहीं आती। वो सोचता है कि ये 20-25 मिनट का सफ़र यूं ही कट जाएगा और दिल बहलाने की कोई हसीन सूरत नज़र नहीं आती, और वो उस औरत के पीछे जा बैठ जाता है और सोचता है कि अगर ये औरत बदसूरत होगी तो इससे ज़्यादा क्या होगा कि अपनी बहनों के बराबर की होगी या उनसे थोड़ी बेहतर होगी। इसलिए वो उसके पीछे जाके बैठ जाता है और सोचता है कि कहीं ये इधर उधर देखे तो इसकी सूरत का जायज़ा लिया जाए। मगर वो औरत वैसे की वैसी ही बैठी रहती है, इधर उधर नहीं देखती। इतने में टिकट कंडक्टर आकर उमाकांत से टिकट के दाम तलब करता है और टिकट के दाम देते हुए उमाकांत ये सोचता है कि काश उस औरत से कुछ बातचीत हो जाती तो टिकट के दाम वसूल हो जाते। और जब उस औरत की बारी आती है तो वो मुंह फेर कर देखती है। उमाकांत उसकी सूरत का जायज़ा लेता है और वो पाता है कि वो बहुत ही हसीन है। खिलाफ उम्मीद उमाकांत उसको बहुत हसीन पाता है और उसका दिल एकदम से धक से रह जाता है। अब उमाकांत के आगे ये मसला पेश आता है कि किस तरह से उस औरत से बातचीत शुरू की जाए। उमाकांत सोचता है कि मौसम के मौजू पर बात करना अभी ठीक नहीं होगा। इतने में उस औरत के शाने से लगा हुआ बच्चा एकदम से जाग जाता है और वो हैरान होकर इधर उधर देखने लगता है। उमाकांत उसके गाल पर चुटकी लेता है तो बच्चा मुस्कुरा देता है। उमाकांत उस बच्चे की ठोड़ी पर गुदगुदाने लगता है और वो बच्चा हंसने लगता है, और उमाकांत ये बात जानता था कि इस बात का इल्म उस बच्चे की माँ को हो चुका है। उमाकांत देखता है कि उस बच्चे के कान के पीछे दांत का निशान है और उमाकांत उस दांत के निशान की तरफ इशारा करते हुए औरत से पूछता है कि क्यों जी, इस दांत का इलाज करा रही हैं या नहीं। औरत हाँ में जवाब देती है और वो कहता है होम्योपैथी इलाज करा रही हैं। औरत कहती है जी नहीं, एलोपैथी है। उमाकांत एक डॉक्टर का नाम बताता है और कहता है अगर ये इलाज मौसर ना हो तो इस डॉक्टर से
بات کریے گا اور بچے کا علاج۔ اماکانت باتوں کا سلسلہ آگے جاری رکھنے کے لیے کہتا ہے، بڑا خوبصورت بچہ ہے۔ عورت بچے کو شانے سے ہٹا کر کھڑکی کے برابر میں بٹھا دیتی ہے اور عورت کا رخ قریب قریب اماکانت کی طرف ہو جاتا ہے۔ عورت کہتی ہے کہ آپ کو بچوں سے خصوصاً لگاؤ ہے۔ اماکانت کہتا ہے، جی نہیں، ابھی تو میری شادی بھی نہیں ہوئی ہے۔ عورت اس سے شادی نہ کرنے کی وجہ طلب کرتی ہے تو اماکانت کہتا ہے کہ جی بیکار ہوں، کام دھندہ ہے نہیں، اور جب تک کوئی کام دھندے کا ذریعہ نہیں بن جاتا یا کاروبار کا ذریعہ نہیں بن جاتا، شادی کا خیال بھی نہیں کرتا۔ عورت اس سے پوچھتی ہے کہ آپ بیکار کیوں پڑے ہیں؟ تو اماکانت کہتا ہے کہ میں نے پنجاب یونیورسٹی سے BA کیا تھا، اس کے بعد پشاور میں میں نے کاروبار شروع کیا، تقسیم ملک کے وقت فسادیوں نے میری دکان کو آگ لگا دی اور اب میں بیکار بیٹھا ہوں۔ اس پر عورت بھی کچھ اداس سی ہو جاتی ہے۔ اماکانت سوچتا ہے کہ شاید یہ میرے لیے اداس ہو گئی ہے، مگر وہ یہ نہیں جانتا کہ اسی تقسیم ملک کے وقت فسادیوں نے اس عورت کے ساتھ، اور وہ عورت تقسیم ملک کے وقت ہوئے فساد کے لمحوں کو یاد کر کے کچھ اداس سی ہو جاتی ہے اور کہیں کھو سی جاتی ہے۔ اسی بات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اماکانت اس کے چہرے کا بغور جائزہ لینے لگتا ہے، اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جو اماکانت کے لیے خوشی کا سبب بنتا ہے، وہیں اس عورت کے لیے دکھ کا باعث ہوتا ہے۔ آگے چل کر باتوں ہی باتوں میں اماکانت کو پتہ چلتا ہے کہ وہ عورت مسلمان ہے، اور وہ اس سے پوچھتا ہے کہ فساد کے وقت آپ کو کوئی تکلیف تو نہیں ہوئی تھی؟ وہ عورت بتاتی ہے کہ جان تو بچ گئی، یہی غنیمت سمجھیے، مال کا بہت نقصان ہوا، ہماری دکان لوٹ لی گئی اور فسادی ہمارے گھر میں گھس آئے۔ اس سے پہلے کہ فسادی زیادہ کچھ کرتے پولیس آ گئی اور ہماری جان بچ گئی، یہی غنیمت سمجھی۔ کچھ دیر بعد بس اسٹینڈ پر پہنچ کر رک جاتی ہے اور اماکانت سوچتا ہے کہ عورت اکیلی ہے، اس کو میری مدد کی ضرورت ہوگی، مگر بظاہر ایسا نہیں لگتا۔ تو اماکانت آگے بڑھ جاتا ہے، مگر چند قدم چلنے کے بعد وہ عورت کی طرف مڑ کر دیکھتا ہے اور پاتا ہے کہ عورت دروازے کی جانب جا رہی ہے، مگر اس کے قدم کچھ اکھڑے اکھڑے سے ہیں۔ اس پر اماکانت عورت کی طرف بڑھتا ہے اور اس سے پوچھتا ہے، جی کیا آپ پریشان ہیں؟ وہ عورت کہتی ہے، جی نہیں۔ وہ پوچھتا ہے کہ جانا کہاں ہے؟ وہ کہتی ہے کہ جانا تو کہیں نہیں، بس یہیں پاس میں ہے۔ اس پر وہ کہتی ہے کہ میں اپنے شوہر کا انتظار کر رہی ہوں، اگر وہ نہیں آ سکتے تھے تو کسی ملازم کو بھیج دیتے۔ اماکانت کہتا ہے، چلیے کوئی نہیں، میں آپ کی مدد کر دیتا ہوں۔ اماکانت اس کی بڑی بیٹی کو گود میں اٹھا لیتا ہے اور وہ دونوں ساتھ ساتھ چل لیتے ہیں۔ اتنے میں عورت کا نوکر آ جاتا ہے اور اماکانت اس بچی کو اس نوکر کو دے دیتا۔ اماکانت اس عورت کے پیر کی طرف اشارہ کر کے عورت سے پوچھتا ہے، کیا یہ نقص پیدائشی ہے؟ عورت کہتی ہے، جی نہیں، جب تقسیم ملک کے وقت فسادیوں نے ان کے گھر پر حملہ کیا تھا تو ایک فسادی نے ان کی ٹانگ پر لاٹھی گھما کر مار دی، اور جب سے ہی یہ نقص ان کے پیر میں ہے۔ اس پر اماکانت کا گلا بیٹھا سا جاتا ہے اور وہ چل دیتا ہے اور وہ عورت بھی آگے بڑھ جاتی ہے۔ چند قدم چلنے کے بعد اماکانت اس عورت کی طرف واپس مڑ کر دیکھتا ہے تو وہ پاتا ہے کہ عورت بھی اس کی طرف دیکھ رہی ہے۔ وہ شکرانے کے لیے کچھ کہنا چاہتے تھے، مگر اب وہ دھیرے دھیرے ایک دوسرے سے دور ہوتے جا رہے ہیں اور اسی طرح سے یہ افسانہ ختم ہو جاتا ہے۔ تو دوستو، اس لمحے میں دو خاص لمحے ہیں جن کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ پہلا لمحہ تو وہ ہے کہ جب اماکانت اس عورت کو اپنی دکان کے برباد ہونے کے بارے میں بتاتا ہے، اس پر وہ عورت دکھی سی ہو جاتی ہے اور اماکانت کو موقع مل جاتا ہے اس کے چہرے کا بغور جائزہ لینے کے لیے۔ یہ موقع اماکانت کے لیے خوشگوار ہوتا ہے، مگر اس عورت کے لیے دکھ کا سبب بنتا ہے، کیونکہ وہ اس لمحے کو یاد کرتی ہے جب فسادیوں نے اس کے گھر پر حملہ کیا تھا اور اس کی ٹانگ پر ایک فسادی نے لاٹھی گھما کر ماری تھی اور اس کے پیر میں یہ نقص ہو گیا۔ اس افسانے کے ذریعے سے بلونت سنگھ نے دوسرا نقطہ یہ پیش کرنے کی کوشش کی ہے کہ کس طرح سے ایک ہی لمحہ دو لوگوں کے لیے الگ ہو سکتا ہے۔
سلطانہ جو کہ ایک مسلمان عورت تھی، تقسیم ملک کے وقت اس کے گھر پہ جن فسادیوں نے حملہ کیا تھا وہ غیر مسلم تھے، اور اوما خان جو کہ ایک ہندو لڑکا تھا، اس کے گھر اس کی دکان پر حملہ کرنے والے غیر ہندو تھے۔ اور اس مختصر افسانے سے ہمیں ایک سبق یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ انسان کو اپنے حسن اور مال پر غرور نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ایک ہی لمحہ انسان کے حسن و مال کو برباد کر سکتا ہے۔ تو دوستو اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔